आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा रकबे के लिहाज से बलूचिस्तान एक तवील अरसे तक बेअमनी और दहशतगर्दी का शिकार रहा है। बाज़ लोगों के बकौल वहाँ पर शोरिश थी जो पिछले कई सालों से जारी थी, ताहम पिछले 2 वर्ष के दौरान सूबे के हालात में नुमायां बेहतरी आई है और दहशतगर्दी में 50% से ज़्यादा कमी देखने में आई है। ये सूरत हाल में तब्दीली पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी खबर है। बलूचिस्तान से आने वाली इस खबर के दौरान ये बात भी अब सामने आ रही है कि वहाँ पर सियासी मसाइल का हल सियासी अंदाज में ढूंढने की कोशिश की जा रही है और ख़ास तौर पे नाराज़ बलूचिस्तान के वो रहनुमा जो मुल्क से बाहर मौजूद हैं उन्हें कौमी धारे में लाने की कोशिशें कामयाब हो रही हैं। अमन और अमान में बेहतरी का ये वही अरसा है जिसके दौरान सितंबर 2013 से अक्टूबर 2015 के दौरान रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल नासिर खान जंजुआ बलूचिस्तान में सदर्न कमांड के कमांडर के तौर पर काम कर रहे थे। उन्होंने अपने अरसे में पहाड़ों पर जाने वाले नौजवानों से बातचीत का आगाज करवा के कौमी धारे में उनकी वापसी का रास्ता हमवार किया और इसी दौरान वो लोग जो गैर मुल्की इशारे पे बलूचिस्तान में कार्रवाइयाँ कर रहे थे, दहशतगर्दी कर रहे थे, उनके खिलाफ इंसदादे दहशतगर्दी के इंतहाई कामयाब ऑपरेशन की सरबराही की। इन दोनों चीज़ों का क्रेडिट लेफ्टिनेंट जनरल नासिर खान जंजुआ को जाता है जो वज़ीर आज़म के कौमी सलामती के मुशीर हैं। नौजवानों को ये पता चलता जा रहा है कि उनको बहला फुसला कर चंद पैसों की खातिर जिन जानलेवा हरकत पर उकसाया जा रहा था वो उनको जेब नहीं देती। उन नौजवानों को जो पहाड़ों में अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं अपील करता हूं कि वापस आ जाएं अपने प्यारों में। हम अमन से और भाईचारे से रहना चाहते हैं। इसी पॉलिसी को सिविल क़यादत ने बलूचिस्तान में और वफाक ने आगे बढ़ाया और 2013 में ही वज़ीर आला बनने के बाद डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच ने भी पस पर्दा रह के नाराज़ बलूचिस्तान के रहनुमाओं से बातचीत के सिलसिले को आगे बढ़ाया, जिसके बाद सूबे में बेहतरी नजर आने लगी। वज़ारत दाखिला बलूचिस्तान के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक इस साल के शुरू से लेकर सितंबर तक फ़िरका वाराना वाक़यात में 27 अफराद जाबाक और 13 अफराद जख्मी हुए हैं, जबकि गुज़िश्ता बरस फ़िरका वाराना दहशतगर्दी में 91 अफराद हलाक और 129 जख्मी हुए थे, जबकि 2013 के दौरान इसी बुनियाद पर 258 अफराद को कत्ल किया गया था। गुज़िश्ता 5 बरस के दौरान एफसी के 279 जवान और पुलिस के 316 एहलकार जाबाक हुए हैं। तहम इस साल इन वाक़यात में 39% कमी आ चुकी है। रवा साल के दौरान बलूचिस्तान में 228 धमाके और 118 रॉकेट हमले किए गए हैं, जबकि 2014 में 435 बम धमाके और 368 रॉकेट अटैक किए गए थे। बम धमाकों के हवाले से 2013 बदतरीन साल साबित हुआ था, जिसके दौरान 483 बम धमाके और 332 रॉकेट हमले किए गए थे। बलूचिस्तान में होने वाली मजमूई हलाकतों की बात की जाए तो इस साल अब तक बेअमनी के वाक़यात में 832 अफराद जान गंवा चुके हैं, जबकि गुज़िश्ता बरस 1330 अफराद जाँ बहक हुए थे। सूबाई हुकूमत और बलोच कबाइल का एक वक्त खान ऑफ खल्लात आगा सुलेमान दाऊद और बरामदाग बुक्टी से मिल चुका है, जबकि इस हवाले से मजीद बातचीत भी जारी है। बलोच रिपब्लिकन पार्टी के जिला वतन रहनुमा बरामदाग बुक्टी ने गुज़िश्ता रोज़ BBC के इंटरव्यू में इस बात की तस्दीक भी की और इंकशाफ भी कि वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल मालिक बलोच उनसे 3 बार और वफाकी वज़ीर जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच उनसे मुलाकात कर चुके हैं और ये मुलाकात जिनीवा में हुई। इस सिलसिले में बरामदाग मुफ्ती ने कहा थे और जनरल अब्दुल कादिर थे। मैं अर्ज करूं आपको मालिक साहब का ये पहला टाइम नहीं है कि मैं इनसे मिला हूँ। इन्होंने 2 बार पहले भी मुझे मैसेज की लंदन में, कोई 4 महीने पहले, फिर 4 महीने पहले। तो मैंने उनको यही कहा कि भाई मैं नहीं मिलूंगा आपसे क्योंकि आप चीफ मिनिस्टर हैं, तो आपके हाथ में कुछ है ही नहीं, आप ऐसे ही चीफ मिनिस्टर हैं, तो मेरा आपसे मिलना इस वक्त मुनासिब नहीं है। अगर आप पहले आते मैं मिलता और अगर आप चीफ मिनिस्ट्री के बाद आए मैं आपसे मिलूंगा। तो उन्होंने कहा ठीक है साहब, वो चले गए। फिर दोबारा आए 4 महीने के बाद लंदन से, फिर ही हमें
में मैसेज की, तो फिर हमने मैसेज उनको यही कहा, भाई भी आप बलोच हैं, सफेद रिश हैं, भी आपको बार बार मैं इस तरह कहूँ मुनासिब भी नहीं है। अभी तीसरी बार थी जब आए तो मैंने समझा मुनासिब नहीं है कि बलोच हैं, तो मैं इनको कह दूं भाई मैं आपसे नहीं मिलूंगा, और पहले कह भी चुका हूँ कि भाई हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, तो शायद ऐसे नहीं कोई और चीज हो जाए। तो मैंने कहा ठीक है भाई आप आ जाएं। तो इस तरह से मुलाकात हुई। मिलिट्री और सिविल क़यादत की जानिब से जिला वतन बलोच रहनुमाओं से बातचीत की पॉलिसी ने बलूचिस्तान के हालात पर नुमायां तौर पर मुस्बित असरात डाले हैं। सूरत हाल बलूचिस्तान के हवाले से इतनी हौसला अफजा गुज़िश्ता सालों में नजर नहीं आई थी जितनी अब नजर आ रही है। इस पूरी सूरत हाल पर बात करते हैं और इसके लिए हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन किया है वफाकी काबीना के वजीर और बलूचिस्तान के साबिक गवर्नर और साबिक कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच ने। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। बराम दाग मुफ्ती कहते हैं कि आपने भी उनसे मुलाकात की है, चीफ मिनिस्टर अब्दुल मालिक बलोच भी उनसे 3 बार मुलाकात कर चुके हैं। जब आप भी गए हैं और चीफ मिनिस्टर 3 बार मिल चुके हैं, इसका मतलब यह है कि कोई ब्रेक थ्रू हुआ है इस लेवल पे बातचीत और ये तमाम चीजें, क्या ये कहना मुनासिब है? खान साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आप मुझसे ये बातें पूछ रहे हैं। और हाँ, पेशरफ्त है, इसमें कोई शक नहीं है। और बरामदा बुगटी से भी चूँकि उन्होंने कहा ये बात सामने आई है, मेरी मुलाकात उनसे हुई है, डॉक्टर मालिक साहब की और मेरी उनसे मुलाकात हुई 2 मरतबा। 2 दिन हम उनसे मिलते रहे, तीसरे दिन फिर अलहदा मेरी उनसे मुलाकात हुई। और उनका एटीट्यूड पॉजिटिव है और वो पाकिस्तानी आइन को मानते हुए, आइनी हदूद में रहते हुए सियासत करने का इरादा रखते हैं। ये इरादा उन्होंने ज़ाहिर किया और अलावा इसके उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, कुछ मुतालिबात थे, और जो कुछ उन्होंने हमें बताया वो आके हमने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को बताया हुआ है और इसके ऊपर मज़ीद कार्रवाई की जानी है। अभी तक फाइनल इसके बारे में मैं कमेंट नहीं करना चाहूँगा जब तक कि मेरे ख़्याल में प्राइम मिनिस्टर साहब इसके बारे में मज़ीद हिदायत नहीं देंगे या कार्रवाई करने के लिए बताएंगे नहीं। बहरहाल पेशरफ्त है और डायरेक्शन सही है और उम्मीद की जानी चाहिए कि इस मसले के बारे में एक सुलझाव का माहौल पैदा हो। जनरल साहब, इस वक्त नाम तो बरामदाग बुगटी का आ रहा है, जबकि कई ऐसे इम्पोर्टेंट जला वतन रहनुमा हैं बलूचिस्तान के जो बैरून मुल्क हैं, उनसे भी राब्ते हुए हैं। उनमें से कोई, उसमें भी कोई सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है? जो कुछ सामने आया है फ़िलहाल आप उसी को समझ लें, लेकिन बरामदाग साहब से जिस वक्त हमारी बुगटी साहब से बातचीत थी तो उन्होंने कुछ इशारे दिए कि अगर उनकी बातें मानी जाएं और वो उनसे बातचीत किया जाए तो मुमकिन है बाकी कुछ उसकी वो यूथ जो उसके उम्र के लोग हैं वो भी शायद उसके साथ शामिल हो जाएं और वो भी आ जाएं। इसमें अब अगला स्टेप होना क्या है? हुकूमत पाकिस्तान ने कुछ फैसले करने हैं, जैसे कि आपने कहा कि वज़ीर आज़म साहब इस सिलसिले में हुकूमत की जानिब से ऑब्वियसली फैसला करेंगे। जी, बिल्कुल सही है, क्योंकि उन्होंने जो कहा उसका जवाब दिया जाना है, फिर बात आगे चल सकती है। और जवाब तो चीफ एग्जीक्यूटिव देगा, चीफ एग्जीक्यूटिव मुल्क का प्राइम मिनिस्टर है और उसमें फिर व्यू पॉइंट लिया जाना है अफवाज पाकिस्तान का जो कि बरसर पैकार रहे हैं इस कार्रवाई करने में इन लोगों के ख़िलाफ़ जो कि पहाड़ों में गए हुए थे और आइन को इन्होंने चैलेंज किया हुआ था। बाकी भी स्टेक होल्डर्स हैं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट का व्यू पॉइंट ऑफ कोर्स, चूँकि चीफ मिनिस्टर था आया था इस बातचीत में, चीफ मिनिस्टर शायद अपनी कैबिनेट को और असेंबली को कॉन्फिडेंस में लें और प्राइम मिनिस्टर साहब भी शायद इसके लिए अगर ज़रूरत महसूस करें तो और जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे शायद मशवरा करने की वो ज़रूरत महसूस करें और फिर एक मुत्तफ़िका पॉइंट ऑफ व्यू सामने आ जाए और उसको लेके पर अगला कदम उठाया जा सके। जनरल साहब, हम किसी टाइम फ्रेम में काम कर रहे हैं या अनलिमिटेड टाइम है हमारे पास, या हमें जो है वो, क्योंकि ये आप कह रहे हैं कि बड़ी पेशरफ्त हुई है, डेवलपमेंट है, इसको अब हमें रैप करना है, इसको किसी फॉर्म में सामने लाना है, आपके ख्याल में ये कब मुतवक्किल होना चाहिए? तो मैं इसके बारे में इतना कहूँगा, चूँकि मेरी मिनिस्ट्री इस किस्म की है जो इससे मुताल्लिक नहीं है, ये इंटीरियर मिनिस्ट्री का बुनियादी तौर पर मसला है और डिफेंस की मिनिस्ट्री का ताल्लुक है और इस बारे में प्राइम मिनिस्टर साहब ने सच मुझसे कोई अपना व्यू पॉइंट या रिएक्शन शेयर नहीं किया है और न इसके ऊपर कोई हमारी डिस्कशन हुई है अब तक, सवाए इसके कि वो पॉइंट्स हमने कन्वे किए और मैंने डॉक्टर साहब ने उसके बाद फिर मज़ीद पेशरफ्त
میرے خیال میں پرائم منسٹر صاحب بہت جلد شاید اس کے بارے میں کوئی میٹنگ کر لیں اور کوئی پوائنٹ آف ویو سامنے آ جائے. تو جلیل صاحب اب یہ بھی اسیوم کریں نا کہ جب آپ وہاں گئے اور obviously بڑی بات تھی 2 بار چیف منسٹر گئے تو ہمیں یہ اسیوم کرنا چاہیے obviously کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو صدرن کمانڈ کے جو کور کمانڈر تھے جو اس وقت جنرل جنجوا تھے اور اب وہ پرائم منسٹر کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر تھے وہ اسی پیج پر تھے, یہ مل کے ہی بات ہو رہی ہوگی. چلیں یہ پوائنٹ ایسا ہے جس کو میں نہیں چھپاؤں گا. بالکل یہ بات چیت میں ایوری بڈی واز آن دا سیم پیج اور آرم فورسز اور صدرن کمانڈ اور جو کوئی بھی دے آر آن دا سیم پیج اور یہ ایک متفقہ فیصلہ تھا. جنرل صاحب آپ فرمائیے گا, بڑی یونیک پوزیشن ہے آپ کی, بینگ اے بلوچ یور سیلف, آپ گورنر رہے, آپ کور کمانڈر رہے کوئٹہ کے, بہت ہی یونیک آپ کی پوزیشن ہے. ہم کتنے قریب ہیں یہ بلوچستان کے مسئلے کے ایک کمپریہنسو یا کافی حد تک بہتر مسئلے کے حل کے, ہم کتنے قریب ہیں اور کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک لائف ٹائم اپرچونٹی ہمارے پاس؟ کامران خان, میں ایک پوائنٹ آپ نے بالکل کہا, میری بڑی ڈیلیکیٹ پوزیشن ہے, یونیک بھی ہے اور ڈیلیکیٹ بھی ہے. اور میں کہتا ہوں, ممکن ہے میں غلط ہوں اور لوگ میری ویو پوائنٹ کو, میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کے مسئلے کے بارے میں تھوڑی بہت شد بدھ بھی رکھتا ہوں. اور آپ نے جب ابتدائیہ شروع کی اور کافی اچھی باتیں کی اور اچھی خبر بھی دی لوگوں کو کہ حالات بہت بہتر ہو گئے وغیرہ جو کچھ بھی ہے, جب بھی ہمارے پاسٹ میں انسرجنسیز ہوئے جتنے بھی, یہ 5واں انسرجنسی ہے جو کہ بلوچستان میں ہو رہا ہے اور ان کے اینڈ کی طرف اس قسم کی کارروائیاں ہوئیں جو کہ ابھی بلوچستان میں ہو رہے ہیں, لیکن پھر معاملہ اٹھتا گیا اور پھر نئی ڈیولپمنٹ آئی اور وغیرہ وغیرہ. اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اس وقت جو کارروائی کی گئی ہے یہ سپریسو ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور سپریشن بڑا ایک اپریشیبل لیول تک وہ سپریشن ہوا ہے اور ایک سیٹسفیکٹری لیول بھی آپ کہہ سکتے ہیں ٹو سم ایکسٹینٹ. لیکن جب تک بنیادی کازز کو ایڈریس نہ کیا جائے جس کی بنیاد کے اوپر بار بار یہ ہیپننگز ہو جاتے ہیں کہ لوگ بندوق لے کے پہاڑوں پہ چلے جاتے ہیں اور کیوں چلے جاتے ہیں, کیسے چلے جاتے ہیں. میں تو جب ابتدا میں نے سیاست کی 2005 میں, اس وقت سے آج تک میں ایک مطالبہ بار بار کرتا رہا ہوں, یہ بات میں کرتا رہا ہوں کہ وی نیڈ ٹو گو انٹو دا کازز, کہ یہ اگر انسرجنسی شروع ہوا تو کیوں شروع ہوا, کہاں سے شروع ہوا, کون ذمہ دار ہے اس کے لیے. اس کے لیے ایک ہائی پاورڈ کمیشن ہمیں بٹھانے کی ضرورت ہے اس معاملے کو سلجھانے کے لیے. ہم دیکھیں کہ بھئی اس میں بلوچ کا قصور ہے, قصوروار وہ تھے, کون تھا جو بھی قصوروار ہے. قصوروار کو ہمارے ملک میں بڑے لوگ ہیں, بڑے ایماندار لوگ, بڑے نامی گرامی قسم کے لوگ ہیں, وہ انویسٹیگیٹ کرے, اس کو معلوم کرے. اور اگر پھر قصور کو اپنی جگہ پہ چھوڑ دیں, کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کو الزام دینے کی, سزا دینے کی, اس کا بھی مطالبہ میں نہیں کرتا ہوں. اور الزام بھی سامنے نہ لائیں, اگر اس کو سیکرٹ رکھنا ہے سیکرٹ رکھیں, لیکن وہ کازز جو ہیں جس کی بنیاد کے اوپر بار بار یہ انسرجنسی سچویشن پیدا ہو جاتی ہے. ابھی تو پہلے تو جو کچھ ہوتا تھا وہ آئینی حدود کے اندر کارروائی تھی, اس دفعہ کی انسرجنسی آئینی حدود سے باہر نکل گیا, آزادی کی باتیں ہونے لگی اور پاکستان توڑنے کی باتیں ہو گئی, اور پھر کلیئر کٹ اس بات کے ثبوت بھی آئے کہ باہر کے ملکوں کے اس کو سپورٹ ہے ہمارے دشمنوں کی. اور یہ بھی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ڈھکی چھپی بات ہے, یہ وہ چیزیں ہیں جن کو ایڈریس کرنے کی ریکوائرمنٹ ہے. کازز اگر ایڈریس ہو جائیں گے تو انشاءاللہ مسئلہ بالکل, میں بہت آپٹیمسٹک ہوں, اگر کازز کو ایڈریس کیا جائے تو انشاءاللہ یہ مسئلہ بالکل ایمیکیبلی سیٹل ہو سکتا ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقادر بلوچ, وفاقی وزیر سرحدی امور ہمارے ساتھ تھے. کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر ہوگا وزیر اعظم کی سیکیورٹی کے حوالے سے جو کہ اس وقت رسک ہے, اس حوالے سے بہت ہی وسیع اقدامات کیے جا رہے ہیں. اور اطلاعات یہ آئی ہیں کہ لاہور میں ان کی رہائش گاہ, ذاتی رہائش گاہ جو کہ جب وزیر اعظم تشریف لاتے ہیں وزیر اعظم ہاؤس ہوتی ہے, اس کی سیکیورٹی کے لیے 37 کروڑ روپے جاری کیے گئے ہیں, وسیع سیکیورٹی ارینجمنٹ. اور اس پر بات کریں گے ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد. ویلکم بیک. دہشت گردی کی خطرات, خاص طور پر حکومت پنجاب کے سابق وزیر داخلہ پر ہونے والے خطرناک قاتلانہ حملے کے بعد
हुकूमत पंजाब ने अब जाती उम्रा में वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ की फैमिली सिक्योरिटी के लिए वसी इक़दाम करने का फैसला किया है और इतलात के मुताबिक इसके लिए 36 करोड़ 44 लाख रुपए जारी किए जा रहे हैं। इतलात के मुताबिक ये अखराजात रवा माली साल के 2015-2016 के बजट में वज़ीर आज़म, वज़ीर आला उनके ख़ानदान के मुख्तलिफ सिक्योरिटी अखराजात से अलहदा हैं और ये खुसूसी तौर पर फौरी तौर पर जारी किए जा रहे हैं। जवाब ये बताया गया है कि इंटेलिजेंस इदारों और महकमा CNW ने जाती उम्रा की सिक्योरिटी को गैर तसल्ली बख्श करार दिया था और दहशतगर्द नाक़िस सिक्योरिटी से फ़ायदा उठाकर वारदात कर सकते हैं, इस खदशे का इजहार किया था। सिक्योरिटी इंतजामात के तहत जाती उम्रा में रायविंड महल के गिर्द 4.5 किलोमीटर तवील फसील कायम की जाएगी। 90 CCTV कैमरे, 100 एलिवेटेड लाइट्स और LED लाइट्स नस्ब की जाएंगी। 20 एलिवेटेड चेक पॉइंट्स बनाए जा रहे हैं। ज़राए कहते हैं कि जनाब नवाज शरीफ की ख़ानदान की सिक्योरिटी पर तैनात पुलिस मुलाजमीन को खुसूसी एजाज़ियाँ देने के लिए पंजाब हुकूमत ने 2 करोड़ 71 लाख रुपए भी जारी किए हैं और इसके लिए इजाफी फंड मुख्तस किया गया है। इससे कबल वज़ीर आला पंजाब जनाब मियां शहबाज शरीफ की सिक्योरिटी स्क्वाड के लिए 14 गाड़ियों की खरीदारी के लिए 5 करोड़ 40 लाख रुपए के फंड जारी किए गए थे। इजलास में वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और उनके ख़ानदान की सिक्योरिटी पर यह बताया गया है। ज़राए कहते हैं कि 2751 पुलिस एहलकार तैनात हैं, जबकि पंजाब पुलिस के 44 एहलकार प्राइम मिनिस्टर हाउस इस्लामाबाद में ड्यूटी अंजाम देते हैं। वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी के पे वसी इक़दामात और उस पर वसी अखराजात, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सूबे पंजाब के वज़ीर दाखिला, वज़ीर क़ानून जनाब राना सनाउल्लाह खान। बहुत बहुत शुक्रिया राना साहब, इलेक्शन की कामयाबी मुबारक। लेकिन इस वक्त हम बात कर रहे हैं आपसे वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी के हवाले से वसी इक़दामात और इंतहाई वसी अखराजात, क्या कहेंगे इस बारे में? क्योंकि वज़ीर आज़म हाउस बहरहाल इस्लामाबाद में है और सरकारी उनकी जो ऑफिशियल मेन रिहाइशगाह है वो इस्लामाबाद ही है, लेकिन ये रायविंड के हवाले से 37 करोड़ रुपए के इजाफी अखराजात, क्या कहेंगे आप इस पर? देखें कामरान साहब, मैं ये जो फिगर्स आपने पेश किए हैं, ये फिगर जो है ये दुरुस्त नहीं है और इस कदर रकम जो है वो खर्च नहीं हुई और जो रकम जारी हुई थी उसमें काफ़ी रकम जो है वो अनस्पेंडेड जो है वो इस वक्त भी जो है वो मौजूद है। लेकिन मैं इसमें जाए बगैर मैं आपकी तवज्जो इस जानब मबजूल करवानी चाहूँगा कि कर्नल शुजा खानज़ादा की शहादत के बाद ज़रब अज़ब को जिस कदर धचका लगा, आप ये देखें कि ये रायविंड के इर्द गिर्द जिस किस्म का माहौल पिछले तकरीबन 1.5 साल 2 साल से पाया गया है और 5 दहशतगर्द ग्रोह जो हैं वो वहाँ पे अपनी कार्रवाई में मसरूफ़ और वज़ीर आज़म की रहायशगाह को जो है वो निशाना बनाने के लिए जो है वो पकड़े गए। जो उनसे इंफॉर्मेशन मिली है, मैं अब आपको क्या बताऊँ कि वो यानी जो इंटेरोगेशन रिपोर्ट्स हैं उनको उस तरह से पब्लिक नहीं किया जा सकता कि कितने करोड़ रुपया जो है ये दहशतगर्द तंजीमों ने इस बात के लिए मुख्तस किया था कि वो वज़ीर आज़म की इस रहायशगाह को जो है वो निशाना बना सके। इस बारे में राह ने जितने करोड़ रुपया मुख्तस किया है, मैं समझता हूँ कि आपका ध्यान जो है वो उस तरफ भी जो है वो जाना चाहिए और ये बात भी यानी ज़ेर नज़र रहनी चाहिए कि इस ज़रब अज़ब में और इस दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में हमने कितने हज़ार करोड़ रुपया जो है वो अब तक हम खर्च कर चुके हैं और कितनी कीमती इंसानी जानें, जिसमें एक जान की कीमत भी जो है वो कई 100 करोड़ जो है वो नहीं हो सकती, वो हमने जो है वो कुर्बान की हैं। अगर ऐसी सूरत हाल में ये मियाँ नवाज शरीफ की हिफाजत नहीं है, ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जो है वो सिक्योरिटी का मामला है और इसमें अगर खुदा न खास्ता अगर सिक्योरिटी एजेंसीज़ के तय करदा जो उनके मयार हैं उसके मुताबिक वहाँ पे इंतज़ामात नहीं किए जाते और खुदा न खास्ता कोई ऐसा इंसिडेंट हो जाता है, तो आप फिर ये देखें कि फिर ये मुल्क कहाँ जाएगा, ये हमारा ज़रब अज़ब कहाँ जाएगा और किस कदर जो है वो धचका लगेगा इस मुल्क को और इस दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन को। तो राना साहब, मेरी ये आपसे सबमिशन होगी कि आप इस बारे में आप बहुत ही समझदार और बहुत ही दाना इंसान हैं, तो आपको कम से कम जो है ये यानी दहशतगर्दी के खिलाफ जो इसमें कोई कलाम नहीं है राना साहब। इसमें तो हमें जो है इस किस्म की जो है वो निटी ग्रिटी में या इस किस्म की नेगेटिविटी में जो है वो नहीं जाना चाहिए। इसमें कोई कलाम नहीं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान की सिक्योरिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही लाजिम अमल है। ना सिर्फ वज़ीर आज़म पाकिस्तान की, जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सिक्योरिटी बहुत लाजिम अमल है, लेकिन ये जो
جو اسپینڈنگز ہیں آبویسلی یہ لاہور میں ہو رہی ہیں اور وہاں ہو رہی ہیں جو کہ دراصل وزیر اعظم صاحب کی ذاتی رہائش گاہ. یقینی طور پہ وزیر اعظم یہاں پہ 2 دن اسپینڈ کرتے ہیں ہفتے کے, لیکن جو حکومتی جس طرح سے کام ہوتے ہیں اس میں یہ کتنا اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ جو پیسہ صرف کیا جا رہا ہے وہ اس کی ورتھ ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے جب حکومتی اخراجات ہوتے ہیں تو اس میں کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کس چیز کے لیے کتنے پیسے خرچ کر دیے گئے, اس کی آڈٹ اور اس کا پراپر ایک روپے کا حساب جیسا کہ ہونا چاہیے. کامران صاحب اس کا آڈٹ, اس کی ٹرانسپیرنسی, اس کا جو شفافیت ہے وہ بالکل میں آپ کو کیٹیگوریکلی 2 ٹوک جو ہے وہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں. جب آپ چاہیں اس کا ایک پیسہ جو ہے وہ خرچ جو ہوا ہے وہ آپ کی خدمت میں ہم پیش کر دیں گے. جہاں سے آرڈر چاہیں آپ چاہیں کوئی اور چاہے کروا سکتا ہے. اور میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ میں ان میٹنگز کا کسی نہ کسی لیول پہ حصہ رہا ہوں. وزیر اعظم نے خاص طور پہ یہ بات کہی کہ یہاں پہ جو بھی چیز آپ نے لگانی ہے وہ اس طرح سے لگانی ہے کہ جب بھی اس کی ضرورت نہ رہے, یا اگر کوئی وزیر اعظم ہاؤس کسی اور جگہ پہ شفٹ ہوتا ہے تو اس چیز کو جو ہے وہ وہاں سے جو ہے وہ لے جایا جا سکے اور وہ قابل استعمال بھی رہے. وہاں پہ ان کی جو 4 دیواری ہے ان کے گھر کی, اس کے اندر کوئی ایک پیسہ بھی جو ہے وہ سرکار کی طرف سے یا سرکاری پیسہ جو ہے وہ خرچ نہیں کیا گیا, نہ ہی جو ہے وہ کیا جاتا ہے. لیکن سیکورٹی ایجنسیز کی جو ایک سیٹسفیکشن ہے, اور پھر میں اب یہ بات جو ہے یہ میں کسی حد تک ہی جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں کہ یہاں سے جو گروہ جو سازشیں کرتے, جو وہاں پہ سرنگیں لگاتے, ان سے جو آپریٹرز پکڑا گیا ہے جس قسم کا دہشت گرد تنظیموں کے جو یہ لوگ تھے, اس کی اگر میں آپ کو قیمت بتاؤں تو شاید اس سے جو ہے وہ اس کی قیمت ہو. جو ان سے انفارمیشن ملی ہے انویسٹیگیشن میں کہ ان کو کتنا پیسہ جو ہے وہ کہاں سے ملا اور کس حد تک ان کا بڑا بجٹ تھا کہ وہ یہاں پہ جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس کو نشانہ بنائیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہ جو ہے یہ پھر رقم یا یہ سیکورٹی ارینجمنٹ جو ہے وہ شاید اس لیول کے نہ لگے. لیکن بہرحال ہم نے یہ ہماری ذمہ داری ہے, یہ سیکورٹی ایجنسیز کی ذمہ داری ہے کہ وہ وزیر اعظم پاکستان کی, میاں نواز شریف کے نہیں, وزیر اعظم پاکستان کی سیکورٹی کو جو ہے وہ پھول پھول بنائیں. اور اس کے لیے جو ہے وہ ہم نے حد المقدور جو ہے وہ جو انتظامات کیے ہیں, ہمیں اس کے اوپر وی آر کانفیڈنٹ کہ ان کے ہوتے ہوئے جو انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ کوئی بھی دہشت گرد یا کوئی بھی پاکستان دشمن جو ہے وہ کسی اپنی ناپاک عزائم میں جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکے گا. بہت بہت شکریہ. رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, وفاقی وزیر معاف کیجیے گا صوبائی وزیر داخلہ وزیر قانون ہمارے ساتھ تھے. جناب رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ حالیہ دور میں, حالیہ مہینوں میں جو گروہ پکڑے گئے ہیں وزیر اعظم کی لاہور کی رہائش گاہ کے آس پاس رائیونٹ سے, وہ انتہائی یعنی ان کی فنڈنگ بہت کروڑوں روپے کی فنڈنگ تھے. وہ ان کا مقصد صرف وزیر اعظم کی رہائش گاہ کو تباہ کرنا تھا. سرنگیں بنانے کے علاوہ دوسرے جو ان کے مقاصد تھے, جو ان کے پورے آپریشنز کی ڈیٹیل تھی وہ سامنے آئی ہیں. وزیر اعظم کی رہائش گاہ کو شدید خطرہ تھا اور چند دہشت گرد گروہ خاص طور پہ صرف اور صرف وزیر اعظم کو اور ان کی رہائش گاہ کو نشانہ بنانا چاہتے تھے, جس کی وجہ سے اب یہ اقدامات کیے گئے ہیں اور ان میں مزید اس کو بڑھایا گیا ہے. خاص طور پہ صوبائی وزیر داخلہ کرنل ریٹائرڈ شجاع خان زادہ پر ہونے والے قاتلانہ حملے کے بعد اطلاعات کے مطابق وزیر اعظم کی لاہور کی رہائش گاہ کی سیکیورٹی کے لیے فوری طور پہ 37 کروڑ روپے جاری کیے گئے ہیں تاکہ یہاں کی سیکیورٹی کو ری انفورس کیا جا سکے. لیتے ہیں کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر ہوگا آج کی سب سے بڑی خبر, آج کی شاہکار اور سب سے بڑی شہ سرخی. چھوٹے سے کمرشل بریک اور نیوز ہیڈ لائنز کے بعد. ویلکم بیک. پچھلے 24 گھنٹے فوج اور سول قیادت کے درمیان تعلقات کے حوالے سے بہت اہم ہیں. حالیہ مہینوں بلکہ حالیہ سالوں میں
وہ کیفیت اور وہ مزاج دیکھنے میں نہیں آیا جو پچھلے 24 گھنٹے میں دیکھنے میں آیا۔ پاکستان میں وہ لوگ جو کہا کرتے تھے، باوجود کہا کرتے تھے کہ فوج اور سیاستدانوں کے درمیان، سیاسی قیادت کے درمیان تعلقات میں سب اچھا ہے اور آئیڈیل ہے، وہ تصور اور وہ خیال پچھلے 24 گھنٹوں میں تحلیل ہوتا نظر آیا ہے۔ اور یہ کہنا کہ آل از ویل اور مثالی سول ملٹری تعلقات ہیں، یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں یہ باتیں تحلیل ہوتی نظر آئی ہیں، گو کہ یہ کوئی خوش کن ڈیولپمنٹ نہیں ہے، بہت ہی سیریس معاملہ ہے۔ گزشتہ روز آرمی چیف جنرل راحیل شریف کی سربراہی میں کور کمانڈرز کانفرنس میں عسکری قیادت نے حکومت کی کارکردگی پر اپنی ریزرویشنز کا اظہار کیا تھا اور گڈ گورننس نہ ہونے کا شکوہ کیا تھا۔ اہمیت کی بات یہ تھی کہ یہ تمام باتیں جو تھی جو کہ کور کمانڈرز کانفرنس میں ہوئی وہ غیر معمولی طور پہ اس کے پریس ریلیز میں شامل کی گئی، گو کہ اس سے پہلے کور کمانڈرز کانفرنس جو ماہانہ معمول کا عمل ہوتا ہے اس کا پریس ریلیز عمومی طور پہ 2 یا 2.5 سطروں پر مشتمل ہوتا ہے، لیکن کل کا جو پریس ریلیز تھا وہ اس حوالے سے کافی تفصیلی تھا۔ اس حوالے سے ایک بیک گراؤنڈ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ کل کی کور کمانڈرز کانفرنس سے پہلے پرسوں سول اور فوجی قیادت کا ایک بہت اہم اجلاس وزیر اعظم کی صدارت میں وزیر اعظم کے دفتر میں ہوا تھا، جہاں پر فوج کے اہم جنرلز کے ساتھ وزیر اعظم کے اہم نائبین بھی موجود تھے، جس میں خاص طور پہ نیشنل ایکشن پلان، دہشت گردی کے خلاف جاری آپریشن، حکومت کی سیکیورٹی اور اسٹریٹجک پالیسیز پر سیر حاصل بحث ہوئی تھی۔ لگتا یہ ہے کہ وہاں پر معاملات طے نہیں ہوئے تھے، بلکہ ایسا لگا کہ کہیں بہت زیادہ گیپ تھا۔ یہی وجہ ہے کہ جب کور کمانڈرز کانفرنس کا کل پریس ریلیز جاری کیا گیا تو اس میں کہا گیا کہ مکمل امن کے لیے طویل المدتی اقدامات کرنے ہوں گے اور گڈ گورننس کی ضرورت ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ نیشنل ایکشن پلان اور فاٹا میں اصلاحات نہ ہونے سے آپریشن متاثر ہو سکتا ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ مشترکہ تحقیقاتی ٹیموں یعنی JIT کی تحقیقات مکمل نہ کیے جانا آپریشن پر اثر انداز ہو رہا ہے یا ہوگا۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے آپریشن ضرب عزم کامیابی سے جاری ہے، یہ کہا گیا، لیکن اب سے تقریباً 2 گھنٹے قبل اور اس کور کمانڈرز کے پریس ریلیز کے پورے 24 گھنٹے کے بعد حکومت کے ترجمان نے ایک غیر معمولی بیان جاری کیا ہے، جس میں عوامی سطح پر یعنی کہ ایک عوامی بیان کے ذریعے جس طرح سے کور کمانڈرز کانفرنس کا بیان جاری کیا گیا تھا اس کا جواب دیا گیا ہے۔ اگر یہ کہا جائے تو مناسب ہوگا کہ کل اگر کور کمانڈرز نے شکوہ کیا ہے تو ابھی حکومت کی جانب سے باقاعدہ اس شکوے کا جواب یا جواب شکوہ جاری کیا گیا ہے۔ آج حکومت کی جانب سے اس کے ایک ترجمان نے اس غیر معمولی بیان میں کہا ہے کہ نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد مشترکہ ذمہ داری ہے تمام اداروں کی اور تمام اداروں کو یاد دلایا گیا ہے آئین کی حدود میں رہ کر اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ آج حکومت کے ترجمان نے کہا کہ نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد کا سب سے زیادہ کریڈٹ عوام کو جاتا ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ حکومت عوام کو جواب دہ ہے، اس لیے سارے فیصلے شفاف اور قومی مفاد پر مبنی ہے، یعنی کہ اس بات پہ زور دیا گیا ہے کہ اگر ہم جواب دہ ہیں تو عوام کو جواب دہ ہیں، ہم سے جواب کوئی اور نہیں مانگ سکتا۔ یہ کہا گیا آج کہ گڈ گورننس کا پختہ عزم حکومت کی تمام پالیسیوں کا ترہ امتیاز ہے، جو جواب تھا اس بات کا جو کہ کور کمانڈرز کانفرنس میں گڈ گورننس کے حوالے سے کی گئی۔ اس کے علاوہ چند اہم نکات جو آج حکومت نے یاد دلائے ہیں، اس میں کہا گیا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف حکومت کی پالیسی پر عمل درآمد جن وجوہات کی باعث ممکن ہوا ہے ان میں موجودہ حکومت کی سیاسی اتفاق رائے حاصل کرنے میں کامیابی یعنی کہ پہلا کریڈٹ حکومت کا، پھر مسلح افواج کے افسران اور جوانوں کی شجاعت و بہادری، پھر صوبائی حکومتوں، پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں اور انٹیلیجنس اداروں کی مربوط کوشش یعنی کہ یہ تمام اداروں کی مربوط کوشش ہے۔ اس کے علاوہ یاد دلایا گیا ہے کہ اعلیٰ عدلیہ نے بھی اس میں مکمل تعاون کیا ہے۔ وفاقی حکومت کے ترجمان نے 24 گھنٹوں کے اندر عسکری قیادت کے شکوے کے جواب میں جواب شکوہ تو دے دیا، لیکن یہ بات اتنی نئی نہیں ہے کیونکہ آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے اس سال 6 ستمبر کو یوم دفاع میں کہا تھا کہ پاک فوج نے ضرب عزم سے ریاست کی ریٹ قائم کی ہے، اب ریاست کے تمام اداروں کو پوری خلوص نیت سے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ایسا لگتا ہے کہ جنرل راحیل شریف کے 6 ستمبر کی اس بات پر اب تک عمل نہیں ہوا تھا، جس کی عکاسی کل کور کمانڈرز نے اپنے بیان میں کی۔ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور قوم کی دعاؤں سے افواج پاکستان اور سیکیورٹی کے تمام اداروں نے بے پناہ کوشش اور قربانی دیتے ہوئے
اس صورتحال پر قابو پا لیا ہے اور ریاست کی بالادستی قائم ہو گئی ہے۔ یہ ایک مشکل اور پیچیدہ سفر تھا۔ اب اس کامیابی کو مکمل اور پائیدار بنانے کے لیے ریاست کے تمام اداروں کو پورے خلوص نیت کے ساتھ اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ریاست کے تمام ادارے یقیناً خلوص و نیت سے گڈ گورننس کے لیے اپنا کردار ادا نہیں کر رہے ہوں گے، جبھی کل یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آیا اور آج صبح حکومت نے اس پورے اسٹیٹمنٹ پر اپنی ایسا لگا کہ حکمت عملی تیار کی تھی، اور اسی وجہ سے آج کا دن کا آغاز قومی اسمبلی کے اجلاس میں ہوا۔ وہاں پر ممتاز پارلیمنٹیرین جناب محمود خان اچکزئی نے خطاب کیا اور اسے آج خاص طور پہ سرکاری ٹیلی ویژن پہ براہ راست دکھایا گیا۔ اس بیان میں جو جناب آج محمود خان اچکزئی نے اب اس قومی اسمبلی کے فلور پہ دیا، اس کی بھی بہت اہمیت ہے، اسے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یاد رہے کہ یہ خاص طور پر آج پی ٹی وی پہ براہ راست دکھایا بھی گیا۔ آج کا آئی ایس پی آر کا جو پریس ریلیز ہے جناب اسپیکر، اٹ از اگینسٹ دا اسپرٹ آف دی کنسٹیٹیوشن۔ یہ اتھارٹی کس کو دی گئی کہ آئین کی بالادستوں کی بات کی جائے؟ میری ریکویسٹ ہوگی آپ سے، آج کے آئی ایس پی آر پہ جو کچھ چھاپا گیا ہے it is against the spirit of the constitution۔ میں نے اس ہاؤس میں کھڑے ہو کے بات کی تھی کہ اگر یہ دو شریف ون پیج پہ ہوں ہم انکنڈیشنل سپورٹ دیں گے۔ میں اب بھی کہتا ہوں دو شریف تب ون پیج پہ ہوں گے جب آئین بالادست ہوگا، اور اگر خدا نخواستہ میں اپنی جناب اسپیکر میں اپنی جان چھڑانا چاہتا ہوں اللہ کے سامنے، عوام کے سامنے، اگر خدا نخواستہ ان دو شریفوں میں کچھ گڑبڑ ہوئی، I am with the civilian Sharif. I am with the Sharif who is under the constitution. آج اس بیان نے موڈ سیٹ کر دیا سیاستدانوں کا، خاص طور پہ وہ سیاستدان جو کہ پارلیمنٹ میں موجود ہیں، وہ اس پوری صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں۔ اسی وجہ سے محمود خان اچکزئی کا ایوان میں بیان اور اس کے تھوڑی دیر بعد سینٹ کے چیئرمین جناب میاں رضا ربانی کا یہ غیر معمولی بیان سامنے آیا، جس میں انہوں نے کہا کہ فوری طور پہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلایا جائے اور وزیر اعظم خارجہ اور قومی سلامتی پر نظر ثانی کریں، اور اس کے لیے فوری طور پر پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلایا جائے۔ سینٹ چیئرمین جناب میاں رضا ربانی کا یہ بیان بہت اہم ہے۔ ایک تو ان کی پوزیشن ہے، وہ چیئرمین سینٹ ہے، اور دوسرے ان کی اپنی ایک مخصوص سوچ جو آج کے لحاظ سے بہت ریلیونٹ ہے۔ میں مانتا ہوں کہ میری کلاس آف پولیٹیکل ورکرز نے کرپشن کی، اور ان کو میں ڈیفینڈ نہیں کرتا، میں تسلیم کرتا، لیکن میں ساتھ میں یہ بھی کہتا ہوں کہ باقی پاکستان پروتر نہیں ہے، باقی پاکستان صاف نہیں ہے، سول ملٹری بیوروکریسی پاک اور شفاف نہیں ہے۔ احتساب ہو، سب کا ہو، اکراس دا بورڈ کرو احتساب، کوئی ہولی کاؤ کوئی سیکرٹ کاؤ نہیں ہونی چاہیے، احتساب سب کا ہونا چاہیے۔ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ آپریشن کے حوالے سے اہم سیاسی قوتوں پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے حکومت سے تعلقات دوستانہ اور آپریشن سے کشیدہ ہیں، خاص طور پہ کراچی آپریشن کے حوالے سے، اور یہ وہ خط تقسیم ہے جو کہ اس وقت حکومتی سوچ اور وہ سوچ جو کہ آپریشن ضرب اب سے منسلک ہے، اس کے درمیان یہ ایک بڑا فاصلہ ہے جو کہ خاص طور پہ کراچی میں آپریشن کے حوالے سے موجود ہے۔ یہاں پر جو آپریشن ہو رہا ہے جس میں انسداد رشوت ستانی کے خلاف بھی آپریشن اس حوالے سے شامل ہے کہ یہاں سے دہشت گردی کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے یا اس کو فائنانس کیا جاتا ہے، اس حوالے سے جو معلومات جمع کی گئی ہے اس میں یہ بات واضح ہے کہ حکومت کے یہ ادارے جو کہ کراچی میں آپریشن کر رہے ہیں انہوں نے اس سلسلے میں ثبوت اکٹھے کیے ہیں، منظم ثبوت اکٹھے کیے ہیں، ایک جانب متحدہ قومی موومنٹ کی لندن میں موجود قیادت کے حوالے سے، جس کے بارے میں اب یہ بات کہی جا رہی ہے اور ٹھوس یقین کے ساتھ کہی جا رہی ہے کہ اس کے تعلقات بھارتی خفیہ ایجنسی را کے ساتھ ہیں۔ دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی
پارٹی کی ٹاپ سیاسی قیادت کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ناقابل تردید ثبوت کرپشن کے حوالے سے جمع کیے جا رہے ہیں، مگر یہ فکر اور یہ پرسیپشن اور یہ جو انفارمیشن ہے جو کہ اس وقت ان قوتوں کے پاس ہے جو کراچی آپریشن کر رہے ہیں، لگتا یہ ہے کہ حکومت کی اس میں دلچسپی نہیں ہے۔ ان کے نزدیک پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی بڑی سیاسی قوت ہے، پاکستان کے سیاسی نظام میں ان کی اہمیت ہے، اور اسی حوالے سے وہ ڈیفرنس یا وہ سپیس جو کہ عسکری قیادت اور سیاسی قیادت کے درمیان ہے وہ موجود ہے، جس کی عکاسی مختلف حوالوں سے ہو رہی ہے اور خاص طور پہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ہوئی ہے، جس میں خاص طور پہ واضح طور پہ یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت میں کہیں ضرور کچھ نہ کچھ مسائل ہیں اور اس کے اثرات آگے چل سکتے ہیں۔ اس لیے بھی بہت اہم بات ہے کہ یہ وہ ٹائمنگ ہے جس میں کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل راحیل شریف ایک انتہائی اہم دورے پر امریکہ تشریف لے جانے والے ہیں۔ ان کا یہ 6 روزہ دورہ اب شروع ہونے کو ہے اور اس دوران پاکستان کے اندر سیاسی اور عسکری قیادت کے درمیان یہ مسائل کی بات یقینی طور پہ اس کی بہت اہمیت ہے اور اس کی ٹائمنگ بھی بہت اہم ہے۔ اس پورے ماحول پہ بات کرتے ہیں اور اس کے لیے ہم نے پاکستان کے انتہائی نامور اور بہت ہی کریڈیبل اینالسٹ اور ایکسپیرینسڈ آتھرز ہم نے جمع کیے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں دانشور تجزیہ کار اور مصنف جناب جاوید جبار، اور ہمارے ساتھ موجود ہے انٹرنیشنل ایکلیمڈ جرنلسٹ اور مصنف آتھر جناب احمد رشید۔ بہت بہت شکریہ جاوید جبار صاحب۔ میں نے ایک چھوٹا سا یہ ریزیومے پیش کیا پچھلے 24 گھنٹے کے دوران جو ہوا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ پہلے تو جو کور کمانڈرز کی کل جو کمیونیکیشن تھی، جو ان کا پریس ریلیز تھا، وہ ایکسٹینسو بھی تھا اور اس میں بہت ہی چپتی ہوئی باتیں کی گئی تھی، یقینی طور پہ حکومت اس سے بہت ڈسٹرب ہوئی۔ پہلے آپ اس پورے ماحول کو کیا کہیں گے؟ شکریہ کامران آپ کی دعوت کا، آپ کے کلمات کا۔ کامران، آپ نے جو فارمولیشن دیا شکوہ اور جواب شکوہ، ایک دلچسپ مجھے ہم آہنگی نظر آتی ہے کہ میں دونوں سے اتفاق کرتا ہوں۔ جہاں پر کشیدگی ضرور محسوس ہو رہی ہے، شکوہ بھی درست ہے اور جواب شکوہ بھی بہت درست ہے۔ شکوہ اس اعتبار سے درست ہے کہ جب قلعہ سیاسی اور منتخب حکومت خود پیدا کرے گی تو ایک ایسے حالات میں جہاں عسکری اور سول طاقتیں دونوں مل کر ایک ٹارگٹ کو اٹیک کر رہے ہیں اور محسوس ہو رہا ہے کہ سول اور سیاسی پارٹنر وہ پورا کام نہیں کر رہا جو اسے کرنا چاہیے، تو یقیناً اس قلعہ کو پورا کرنے کے لیے یا اس کی نشاندہی کرنے کے لیے یہ ان کی ایک ذمہ داری بنتی ہے۔ میں اس حد تک اختلاف کرتا ہوں اچکزائی صاحب کی بات کا کہ جی یہ خلاف ورزی ہے of the spirit of the constitution، کہ آئین کے روح کے خلاف یہ بیان تھا۔ میں نہیں سمجھتا کہ وہ آئین کے روح کے خلاف تھا۔ انہوں نے نشاندہی کی ہے، اور آپ اگر دیکھیں انہوں نے تو یہ ذکر نہیں کیا کہ کیا ہم صحیح معنوں میں پارلیمنٹ کو استعمال کر رہے ہیں، کیا حاضر ہوتے ہیں ہمارے اراکین وقت پر، کیا وزراء حاضر ہوتے ہیں۔ آج ہی کا واقعہ دیکھیے، قومی اسمبلی کے اسپیکر، چیئرمین سینٹ دونوں نے بہت ہی ڈس سیٹسفیکشن کا اظہار کیا ایوان میں غیر حاضر وزراء کے بارے میں۔ آپ اس پر غور کریں کہ وزیر اعظم خود بہت کم تشریف لاتے ہیں دونوں ایوانوں میں۔ آپ اس پر غور کریں کہ کابینہ کا اجلاس ایک اندازے کے مطابق کئی مہینوں سے نہیں ہوا ہے اور یہ پارلیمانی حکومت ہے۔ آپ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ ہمارے پاس کوئی فل ٹائم منسٹر آف ڈیفنس نہیں ہے، دفاع کا کوئی فل ٹائم وزیر نہیں ہے۔ آپ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ جہاں پر اس کابینہ نے بہت اچھا قدم اٹھایا تھا کہ ایک قومی سلامتی کی ایک مخصوص کمیٹی قائم کی گئی تھی 2.5 سال قبل، اس کی مشکل سے غالباً 3 میٹنگز ہوئی ہیں، جبکہ وزیر اعظم اور چیف آف آرمی اسٹاف کے درمیان ایک اندازے کے مطابق 80 میٹنگز ہوئی ہیں، 80 میٹنگز، اور ایک کمیٹی جو تشکیل دی گئی تھی تاکہ یہ کوارڈینیشن کا پروسیس جاری رکھا جائے وہ نہیں ہوئی۔ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ سٹینڈنگ کمیٹی ڈیفنس کی، چاہے وہ قومی اسمبلی کی ہو چاہے وہ سینٹ کی ہو، کس حرکت میں ہے وہ؟
کبھی کوئی خبر نہیں ملتی کہ دفاع کی جو سٹینڈنگ کمیٹی ہے اس نے معاملات کا جائزہ لے کر اظہار کیا ہے، تحقیق کی ہے، یا کوئی ایسا پالیسی پیپر جاری کیا ہے تاکہ اس پر جواب دہ ٹھہرایا جائے اگر فوج کی طرف سے کوئی زیادتی ہو رہی ہے۔ تو بڑے ادب کے ساتھ ہم خود سیاسی منتخب اداروں میں ہم نے ایک بہت بڑا خلا پیدا کیا ہے۔ پارلیمنٹ کو چھوڑیں، سیاسی جماعتوں کو لے لیں، سیاسی جماعتوں نے بھی میں یہ اس میں احمد رشید صاحب کو اپنے ساتھ جوائن کرنا چاہوں گا۔ احمد رشید صاحب ہمارے ساتھ ہیں؟ ہم احمد رشید صاحب سے رابطہ کریں۔ جاوید صاحب یہ بتائیے گا کہ اب اس کا جواب آ گیا ہے تو یہ ایک ریلی ایک بہت ٹینشن کی اور ایک عوام کے لیے تو ایک تشنج کی کیفیت ہے، کیونکہ اس طرح سے پبلکلی ٹٹ فور ٹیٹ ہونا یقینی طور پہ ایک کنسرن کی بات تو ہے نا۔ صحیح ہے، میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ ہونا نہیں چاہیے تھا، لیکن یہی تو میں نے نشاندہی کی ہے کہ اگر وہ طریقہ کار جو آئین کے تحت پرسکرائبڈ ہیں، دیے گئے ہیں کہ بھائی آپ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ CCI، اور وہ اس کی اہمیت اس معاملے میں بہت اہمیت حاصل کرتی ہے، کیونکہ یہ بظاہر تو آپ کہتے ہیں نیشنل ایکشن پلان، لیکن نیشنل ایکشن پلان ایک وفاق میں صوبائی حکومتیں اور صوبائی اسمبلیوں کی شرکت پر مبنی ہے۔ یہ ایکشن جو ہم چاہتے ہیں JIT کا یا فائنینسنگ کو روکنے کا، تحقیق کرنے کا، یہ سارے صوبائی حکومتوں کے اختیارات میں ہیں۔ جی جاوید جبار صاحب، جب ہم احمد رشید صاحب نے جوائن کیا ہے۔ احمد رشید صاحب آپ فرمائیے گا، آپ نے دیکھا کل کا ایکسٹراڈنری سٹیٹمنٹ تھا کور کمانڈرز کا، پھر آپ جواب آج آ گیا ہے گورنمنٹ کی جانب سے۔ پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اگر کور کمانڈرز نے یہ بیان دیا اور اس کی پریس ریلیز دی گئی، اس کا مطلب یہ کہ بیک آف دا سین اس سے زیادہ سچویشن خراب ہوگی، کیونکہ اس کو پبلکلی اس کا ایکسپریشن دیا گیا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہو اس سٹیٹمنٹ کی جو کل کور کمانڈرز نے دیا تھا، اس کی سگنیفیکنس کیا ہے آپ کے نزدیک؟ کامران، پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ جب سے یہ حکومت بنی ہے تو ایک ٹینشن رہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب نے پہلے 6 مہینے ضائع کیے کہ وہ طالبان کے ساتھ بات چیت کریں گے جب فوج نارتھ وزیرستان میں حملے کے لیے تیار تھا، اور یہ دو پالیسی ساتھ ساتھ چل رہی تھی، اور پھر فوج کا پلوہ بھاری ہو گیا اور فوج کی جو پالیسی تھی وہی چلی۔ تو یہ ایک نئی بات نہیں ہے، یہ ٹینشن اپ اینڈ ڈاؤن رہتی ہے اور رہے گی میرے خیال میں۔ دوسری اہم بات تو یہ ہے میرے خیال میں کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2-3 حکومتیں جو سویلین حکومتیں بنی ہیں ان پچھلے سالوں میں، وہ ان کی انتظامیہ اور بھی کمزور ہوتی جاتی ہے۔ تو اب جو ایک طاقتور انتظامیہ ہے وہ فوج ہے، اور جو سول ہے اس کی کیپیسٹی نہیں ہے۔ آپ پولیس کو دیکھیں، عدالتوں کو دیکھیں، یہ جو مدرسہ ریفارم کی بات ہے یہ بھی سول حکومت نہیں کر سکتی ہے۔ اس سول حکومت کی کیپیسٹی نہیں ہے۔ میرے خیال میں سب سے اہم بات ابھی یہ ہے کہ فوج نے سول حکومت کی کیپیسٹی کو بڑھانا چاہیے۔ اب جیسے آپ فاٹا میں جو دیکھ رہے ہیں، فوج نے ہمت کے ساتھ سب طالبان کو نکالا ہے، اب ایک سویلین انتظامیہ تو ہے نہیں فاٹا میں، لیکن سویلین انتظامیہ فوج تو نہیں چلا سکتی۔ احمد صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر آپ کیپیسٹی کی بات کر رہے ہیں تو سویلین ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ جواب تو دے رہی ہے کل کے سٹیٹمنٹ کا، گورننس کے حوالے سے سب کچھ، لیکن اپنی کیپیسٹی تو یہ ہے کہ لاہور میں بلڈنگ بھی گرتی ہے تو اس کے لیے فوج کو بلانا پڑتا ہے، گورننس کے ایشوز، دوسرے سارے ایشوز۔ تو آپ کے خیال میں جو کل کور کمانڈرز کی جانب سے بات کی گئی ہے اور اس میں جن چیزوں کی طرف نشاندہی کی گئی ہے اس میں ویٹ تھا، اس میں وزن تھا؟ نہیں، ضرور ان کی جو جنرل شریف کی جو تنقیدیں تھیں وہ بالکل جائز تھیں، مگر میں یہ سوال اٹھا رہا ہوں کہ سویلین حکومت کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے، اور اچھی بات یہ ہوتی ہے اگر سویلین حکومت خود کہتی کہ جی ہماری کیپیسٹی نہیں ہے، ان جو نیشنل ایکشن پلان ہے، ان اتنے نکات جو ہیں یہ ہم نہیں کر سکتے ہیں، ہماری کیپیسٹی نہیں ہے۔ اب آپ یہ مدرسہ ریفارم کو دیکھیں، جنرل مشرف نے مدرسہ ریفارم نہیں شروع کیا تھا، انہیں نہیں وعدہ کیا تھا 9/11 کے بعد کہ میں یہ جو دہشت گرد مدرسے ہیں ان کو میں ختم کر دوں گا اور یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، کچھ نہیں ہوا۔
اور وہ فوجی حکومت تھی, مارشل لا گورنمنٹ تھی, اور پھر بھی ناکام رہے. تو جب تک فوج اور سول حکومت اکٹھا نہیں کام کریں گی, تو ایک طرف سے تو فوج کا پریشر ہے کہ آپ کام کریں, دوسری طرف سول حکومت کی اہم بات آج کل یہ ہونی چاہیے, بغیر سڑکوں بنانے کے ان کی یہ کرنا چاہیے کہ ایک کیپیسٹی بنانی چاہیے, ایک لمبی اسٹریٹجی بنانی چاہیے جس میں وہ انتظامیہ کو اسٹرینتھن کریں, پولیس کی بجٹ کو ڈبل کریں اور ان کو ایک سائنٹیفک طور پہ کہ انویسٹیگیشن وہ پراپرلی کریں. ایک تنقید تھی جنرل شریف کی کہ یہ ٹیررزم کے جو ہم پکڑ جاتے ہیں ان کی کوئی کیس نہیں ہوتی ہے. اب ظاہر ہے کیس کیسے ہو سکتی ہے جب آپ کی پولیس جو ابھی تک تھانے کلچر میں چل رہی ہے, اور جو سائنٹیفک جو کیس بنانا ہوتا ہے ٹیررزم اور ٹیررسٹ کو جو پکڑے جاتے ہیں وہ بن ہی نہیں سکتے ہیں اس کلچر میں. احمد صاحب یہ بھی بتا دیں کہ اس کی ٹائمنگ آپ کیا کہتے ہیں. دوسری چیز یہ کہ یہ جو اب ایک پبلک گلف ہو گیا ہے, یہ پبلکلی ایک سپیس اور ڈیفرنسز پبلک ہو گئے ہیں, اس کی کتنی سیریسنس ہے, گریو ہے آپ کے خیال میں, اور یہ اس کو آپ کیسے کہتے ہیں کیونکہ پبلک آ گئے ہیں دونوں آرمی بھی اور گورنمنٹ بھی. دیکھیں جی, فوج میں ضرور فرسٹریشن بہت ہے, اس لیے ان کے آدمی شہید ہو رہے ہیں, لڑ رہے ہیں ابھی تک, اور ابھی تک یا کراچی ہو یا فاٹا ہو ابھی تک صاف نہیں ہوا ہے. مگر دوسری طرف سے سویلینز میں بھی فرسٹریشن بہت ہے کہ فوج نے ہمارے اوپر اتنی ذمہ داریاں دے دی ہیں جس میں ہم قابل نہیں ہیں ان کو فلفل کرنے کے لیے. کاش کہ سول حکومت ذرا آنیسٹ ہوتی اور وہ بھی ایک صاف بات کرتی کہ جو ہم کر سکتے ہیں ہم کریں گے, جو ہم نہیں کر سکتے ہیں آپ ہم کو مدد دیں. اب جو اہم نقطے ہیں اس نیشنل ایکشن پلان میں, اس میں یہ اہم نقطے بغیر فوج اور سول اکٹھا ہو کے کام کرنے کے یہ حل نہیں ہو سکتے. فوج نہ سول کے اوپر پھینک سکتا ہے, نہ سول فوج کے اوپر پھینک سکتا ہے, دونوں کو اکٹھے مل کے کام کرنا ہے. مگر سب سے اہم بات ہے کہ وزیر اعظم کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ پہلے جا کے کچھ اپنی کوئی اسٹریٹجی تو بنائیں اور ایک کیپیسٹی بڑھائیں انتظامیہ کا. جاوید صاحب, یہ جس وقت یہ بیانات آئے ہیں یہ وہ موقع ہے کہ جس وقت فوج کی پچھلی 1.5 سال کی کارکردگی کی بنیاد پر بہت پاپولر یہ ادارہ ہو چکا ہے. جنرل راحیل شریف پاکستان کے سب سے مقبول شخصیت ہو چکے ہیں, اور فوج کا جو امیج ہے وہ عوام میں بہت اوپر جا چکا ہے, دہشت گردی کے جنگ کے حوالے سے, آپریشن ضرب حبس کے حوالے سے, اور ان تمام معاملات میں. اور جب یہ معاملہ پبلک میں جاتا ہے فوج اپنی شکایت عوام کو تک پہنچاتی ہے اور پھر اس کا جواب سویلینز دیتے ہیں. اس ماحول میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ بہت ہی حساس صورتحال ہو گئی ہے, کیونکہ پبلک کا جو پرسپشن ہے وہ سیاستدانوں کی کارکردگی کے حوالے سے بہت نالا ہے. خاص طور پہ ہم سندھ میں یہاں بیٹھے ہیں, یہاں پہ سیاستدانوں کی کارکردگی کے حوالے سے تو پبلک بہت زیادہ تنگ ہے. اس پورے ماحول میں آپ کیسے دیکھتے ہیں, کیونکہ پبلک یہ چلی گئی, یہ پورا معاملہ عوام تک پہنچا دیا ہے, اختلافات نے فوج اپنے اختلافات عوام تک پہنچا رہی ہے, اور پھر وزیر اعظم کا جواب ہے. جاوید جبار صاحب. جی اچھا, سوری کامران صاحب, دیکھیے میں نہیں چاہوں گا اس بات کی تائید کروں کہ کیونکہ عوام بہت مایوس ہے سیاسی قیادت کے پرفارمنس پر, وہ اعتماد کھو دے جمہوریت میں یا سیاسی اداروں میں. یہ ایک بہت سنگین مرحلہ ہے. پاکستان کے سارے ہی مراحل سنگین ہوتے ہیں, لیکن آج بالخصوص کیونکہ اندرونی طور پر اس طرح کے حالات ہم نے پہلے شاید ہی دیکھے ہوں, بلکہ نہیں دیکھے, اور ساتھ ساتھ سرحد پر بھی ابھی تک وہ ٹینشنز موجود ہیں. تو بہت ضروری ہے کہ فوج کی قیادت بھی اس بات کو سمجھتے ہوئے احتیاط کرے. اگر اس طرح کے بیانات کا یہ غلط تاثر لیا جا رہا ہے تو آئندہ والے بیانات میں محتاط رہے تاکہ یہ غلط فہمی کی گنجائش کو کم کرے. اور یہ بہت ضروری ہے عوام کو بھی سمجھنا کہ مایوسی سیاسی قیادت کے پرفارمنس کی ایک بات ہوتی ہے, لیکن پورے سیاسی جمہوری نظام میں غیر اعتمادی کی کیفیت گنجائش نہیں ہے, کیونکہ پاکستان کا صرف اور صرف ایک جمہوری نظام ہی میں اس کی تقدیر موجود ہے. یہ بڑا کٹھن ہوگا, بڑا مشکل کام ہے, اور ہم اکیلے نہیں ہیں.
कई और ममालिक जमहूरियत के बहरान से गुजर रहे हैं। हमें ये ज़्यादा लगता है क्योंकि ऑब्वियसली हर रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम इस तकलीफ़ का एहसास महसूस करते हैं, लेकिन ये जो कशीदगी है सिविल और मिलिट्री के दरमियान, ये भी हमारे एवोल्यूशन का एक प्रोसेस का हिस्सा है। और मैं उम्मीद रखता हूँ कि सियासी क़यादत, देखिए अहमद रशीद साहब ने सही कहा कैपेसिटी, ये कैपेसिटी से पहले एक और अहम ज़रूरत है, वो है पॉलिटिकल विल, सियासी इरादा, पुख्ता सियासी इरादा कि अगर कोई चीज़ गलत है इसे दुरुस्त करना है। एन अनडिवाइडेड अटेंशन, तकसीम किए बगैर अपनी तवज्जो सिर्फ और सिर्फ उसको दर्जी हाथ में अव्वल दर्जा देकर आप टैकल करें उसको, वो इस वक्त नहीं नजर आता। एक डिफ्यूज सा एक महसूस हो रहा है फोकस, और मैंने गिनवाए आपको वो सारे इक़दामात जो कि होने चाहिए एक पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम में, जो नहीं हो रहे, इसलिए जो नहीं होंगे तो ये ऑटोमेटिकली फिर मिलिट्री की एक जिम्मेदारी बनती है कि भाई आप हमारे साथ पार्टनर हो इस अहम काम में, और हम तो कर रहे हैं लेकिन आप जो काम करना चाहिए वो नहीं कर रहे। तो मैं इतना ज्यादा वो मायूस भी नहीं हूं मौजूदा हालात से। बहुत अच्छी बात। अहमद रशीद साहब, आप बताइएगा कि इस वक्त जो सिचुएशन हो गई है कि ये डिफरेंसेस पब्लिक हो गए हैं, आपके ख्याल में जो इस वक्त सिनेरियो है ये फर्दर एग्रीवेट हो सकती है सिचुएशन, और फौज के पेशेंस के हवाले से आपके अपना क्या गेज कर रहे हैं, आप उसको आप किस हवाले से देख रहे हैं? आपके ख्याल में ये मैनेज होगी ये सिचुएशन, या इसमें बड़े स्टेप लेने पड़ेंगे सिविलियन को भी और मिलिट्री लीडरशिप को भी इसको इस गैप को ब्रिज करने में, या आपको कहीं पेशेंस लूज होता नजर आ रहा है? मैं तो बिल्कुल जावेद साहब की जो बात है वो उसमें मैं बिल्कुल एग्री करता हूं कि जब तक हुकूमत पॉलिटिकल विल नहीं दिखाए, फौज को भी दिखाए और पब्लिक को भी दिखाए कि हम बिल्कुल सीरियस हैं और ये जो नेशनल एक्शन प्लान है इसकी सब नुकात जो हैं इनके पीछे जाना है और मसले हल करने हैं। मगर जिधर हम कर सकते हैं हम करेंगे, जिधर हम नहीं कर सकते तो हमने फ़ौज को शायद बुलाना होगा या उनको हम उनकी मदद लेनी होगी। और फ़ौज का हक ये बनता है और फ़र्ज़ ये बनता है कि वो ऑफ़र करें सिविल हुकूमत को कि जिधर आपकी कमज़ोरी है और जिधर हम आपकी मदद कर सकते हैं हम करेंगे। काश के जनरल शरीफ ने ये भी कहा होता अपनी ये ISPR ने, काश के ये भी अपनी वो स्टेटमेंट में कहते कि जिधर सिविलियन हुकूमत की ज़रूरत पड़ेगी फ़ौज की, हम हाजिर हैं, हम तैयार हैं कैपेसिटी बनाने के लिए। अब देखिए मैं फिर से जो भी 2-3 नुक्ते उनने जनरल शरीफ साहब ने उठाए, फाटा रिफॉर्म की जो बात थी, अब फाटा रिफॉर्म सबकी गलती है। आपको याद होगा ज़ियाउल हक ने फाटा रिफॉर्म को रिफ्यूज़ कर दिया था जब रूसी निकले हैं अफ़गानिस्तान से। इतना अच्छा मौका था उस वक्त फाटा रिफॉर्म का, वो खो गए। मुशर्रफ 9/11 के बाद जब तालिबान की शिकस्त हुई अफ़गानिस्तान में, इतना अच्छा मौका था फाटा रिफॉर्म का। तो एक तरफ से तो फ़ौज ने फाटा रिफॉर्म को कभी पहले सपोर्ट नहीं किया है, ना देखा हुआ है। अब जनरल शरीफ एक नए रास्ते पे चले हैं जो बहुत नफ़ा हो सकता है फाटा के लिए। अब इसके लिए हुकूमत जो है सिविल हुकूमत वो तैयार हो कि वो को मदद करे। अच्छा जाहिर है वो कुछ ज़्यादा तो नहीं कर सकता है, वो तो वो जंग का महाज एक है, और जो उधर इंतज़ामिया बनेगी वो बहुत प्रोटेक्शन के साथ बनेगी और फ़ौज की ज़रूरत होगी उधर उस सिविलियन इंतज़ामिया को प्रोटेक्शन देने के लिए। तो ये सारी जो ऐसी कोई बातें जो हैं ये मिलजुल के करना होगा पहले, और ये नहीं हो सकता है कि आप जी ने फ़ौजी हुकूमत करके सारा फाटा को क्लियर कर दिया और अब आपने सिविलियंस के ऊपर फेंक दिया कि अब आप DC और सिस्टम और सिविल हुकूमत सिस्टम और एजुकेशन और हेल्थ और ये सारा कुछ लाएं उधर, वो नहीं हो सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अहमद रशीद। जनाब जावेद जब्बार हमारे साथ थे, बहुत अहम गुफ्तगू आपने सुनी है। एक और बहुत अहम बात यह है कि
इस पूरे मामले में आज की सूरत हाल में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ जनाब सैयद खुर्शीद शाह हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम पूछते हैं कि वो इस पूरी सूरत हाल को क्या समझते हैं। क्या आपको लगता है, देखिए आज तो ये तासुर ज़ाइल हो गया है कि सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप जो है वो मिसाली हैं, आइडियल है, और ये कल का बयान और आज का बयान कायद हिज़्ब इख्तिलाफ की हैसियत से आप क्या समझते हैं? मैं समझता हूँ कि ये जो पहले एक चीज सामने आ रही थी कि सिविल और अस्करी क़यादत एक ही पेज पे है, कल की स्टेटमेंट के बाद लगता है कि ऐसा नहीं है शायद। और मैं समझता हूँ इस किस्म के चीजें नहीं होनी चाहिए, सिविल और मिलिट्री लीडरशिप को एक ही पेज पे आना चाहिए, क्योंकि इस वक्त जो जिस हालात से मुल्क गुजर रहा है और स्पेशली ज़र्ब अज़ब जो हो रही है, इसमें दोनों को एक ही पेज पे होना पड़ेगा, अदरवाइज इससे बड़ा नुकसान हो सकता है, इससे बड़ा पाकिस्तान को धचका सकता है, क्योंकि इस वक्त जो हमारी नेबरिंग कंट्री है, जो वहाँ की सिचुएशन है, वो भी हमें चैलेंज कर रही है। तो ये सारी चीजें इस हालात में, मौजूदा हालात में बड़ी अहमियत रखती है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब सैयद खुर्शीद शाह हमारे साथ थे। और खुर्शीद शाह साहब, आप अगर हमारे साथ मौजूद रहे, क्योंकि हम जो अगला सेगमेंट कर रहे हैं उसमें हमें आपकी ज़रूरत होगी। आज एक बार फिर इस बात का गिला शिकवा किया गया है कि जमहूरियत के सबसे बड़े इदारे, सब उसकी रीढ़ की हड्डी यानी पार्लियामेंट, कौमी असम्बली और सेनेट को लिफ्ट नहीं देते, ना वज़ीर आज़म ना उनके वज़रा, और आज खुद अरकान पार्लियामेंट इस पे चिराग पा थे, और ये बहुत बड़ी बात है। इस पूरे माहौल में जहाँ जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ की बात की जा रही है, वहाँ जमहूरियत के सबसे अहम इदारे की वक़्त उन्हीं लोगों के लिए नहीं है जो इसके पासबान हैं। इस बारे में बात करते हैं छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। सैयद खुर्शीद शाह हमारे साथ मौजूद हैं। जमहूरी माशरे में, जमहूरी मुल्कों में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है पार्लियामेंट, और यही जमहूरियत का हुस्न है कि पार्लियामेंट में वज़रा जाते हैं, वज़राए आज़म जाते हैं, हेड ऑफ स्टेट जाते हैं और मेंबरान के सवालों का जवाब देते हैं, और ये रोज़ाना का अमल होता है। इस तरह से अवाम के सामने वो जवाबदेह होते हैं। लेकिन आज के दिन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट दिन है मुख्तलिफ हवालों से, ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा। आज यानी 11 नवंबर को मौजूदा हुकूमत ने अपनी 5 साल आईनी मुद्दत का आधा अरसा गुजार लिया है। तीसरा पार्लिमानी साल जारी है। अब तक कौमी असम्बली के 25 सेशन में कुल 225 इजलास हो चुके हैं, और अहमियत की बात यह है, और आज के दिन के हवाले से ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने 225 इजलास में से कुल 35 इजलास में शिरकत की, और 190 इजलास में वज़ीर आज़म हाजिर नहीं रहे, यानी कौमी असम्बली में उनकी हाजिरी का तनासुब सिर्फ 16% था। विफाकी वज़रा की कौमी असम्बली में शिरकत की बात की जाए तो रवा साल के अब तक 33 इजलास में वज़ीर पेट्रोलियम और वसाइल जनाब शाहिद काकाल अब्बासी 33 इजलास में 9 दिन शरीक हुए हैं, 24 दिन गैर हाजिर रहे हैं। उनकी हाजिरी का तनासुब 27% रहा है। जनाब ख्वाजा साद रफ़ीक वज़ीर रेलवे 33 इजलास में 14 दिन शरीक हुए, 19 दिन छुट्टी, उनकी हाजिरी का तनासुब 42% रहा। जनाब चौधरी निसार अली खान 33 इजलास में 18 दिन शरीक हुए, 15 दिन ऐवान में नहीं आए, उनकी हाजिरी का तनासुब 55% रहा। विफाकी वज़ीर पानी और बिजली और जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ 33 इजलास में 19 में शरीक हुए, 14 दिन हाजिर रहे, उनकी हाजिरी का तनासुब 58% रहा। वज़ीर ममलिकत पानी और बिजली आबिद शेर अली 33 इजलास में 17 दिन में शरीक हुए और 16 दिन उनकी छुट्टी रही, और वो 52% उनकी हाजिरी रही है। वज़रा की ऐवान से गैर हाजिरी अपनी जगह, लेकिन कौमी असम्बली की दूसरी बार स्पीकर मुंतखब होने के बाद सरदार एयाज सादिक गुज़िश्ता रोज़ कौमी असम्बली के इजलास की सरमाही करने के बजाय ऐवान को छोड़कर वज़ीर आज़म से मुलाकात करने के लिए चले गए थे। स्पीकर एयाज सादिक के इस अमल पर अरकान कौमी असम्बली से चिरागपा थे, और महमूद खान अचकज़ई ने तो ये तक कहा कि अगर सेनेट के चेयरमैन अपने हाउस को बेहतर तरीके से चला सकते हैं तो कौमी असम्बली के स्पीकर ऐसा क्यों नहीं कर सकते। याद रहे कि गुज़िश्ता हुकूमत के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत पर साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी पर मुख्तलिफ हवालों से तो बहुत तनकीद होती रही है, लेकिन इंतहाई उनको सराहा गया है। बहुत बड़ी ये अचीवमेंट थी साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के कि वो कौमी असम्बली के तकरीबन हर इजलास में शरीक होते थे, मेंबरानों के सवाल का जवाब देते थे, और फिर उनकी वजह से वज़रा भी आते थे, वो भी मेंबरान के सवालों का जवाब देते थे। यहाँ पे क्योंकि वज़ीर आज़म साहब बहुत कम तशरीफ़ लाते हैं, उनके वज़रा भी कम तशरीफ़ लाते हैं, इसलिए एक शिकायत का और गिले का माहौल है। ख़ास तौर पर जमहूरियत के हवाले से ये एक नापसंदीदा अमल है। इस पूरी सूरत हाल पे हमारे साथ मौजूद है जनाब सैयद खुर्शीद शाह साहब। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्शीद शाह साहब, आपने वेट किया। फरमाइएगा आप क्या कहते हैं आज पूरे माहौल में, आज आप भी इस पर नाराज़ नजर आते हैं।
اسمبلی کے اجلاس میں وزیر اعظم اور وزراء کی نہ شرکت ہونا، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیریس ایشو ہے، کوئی نارمل سچویشن نہیں ہے۔ میں اس لیے میاں نواز شریف سے جب بھی ایک دو مرتبہ میری میٹنگ ہوئی تو میں نے ان سے یہ شکایت کی کہ دیکھیں، اس سے پہلے آپ ہمیں کچھ بھی کہیں پیپلز پارٹی کو، ہمارے وزیر اعظم وہاں موجود ہوتے تھے اور خود کوسچن سوال کا جواب بھی دیتے تھے کھڑے ہو کے، آنسر کوسچن کا جواب۔ یہ ہم نے یونیک ایک ریفرنس چھوڑا ہے آنے والی گورنمنٹ، مگر موجودہ حکومت نے ایک تو میاں صاحب کا پارلیمنٹ کے اندر نہ آنا اور اس کی وجہ سے جو ان کے وزراء ہیں ان لوگوں نے بھی اس کی وجہ سے امپورٹنس دینا ختم کر دیا۔ اس سے بڑھ کر یہ ہوا کہ ان کو جو ایم این اے آتے تھے، جو ہمارے زمانے میں پارٹیسپیٹ کرتے تھے، اس لیے آتے تھے، پرائم منسٹر موجود ہوتے تھے، چھوٹے چھوٹے مسئلے مسائل ہوتے تھے لوگوں کے، عوام کے، تو وہ ان کو ایڈریس کرنے میں آسانی ہوتی تھی۔ اب وہ سمجھتے ہیں کہ نہ وزیر اعظم آتا ہے، نہ وزراء آتے ہیں، نہ ہی کوئی اتنا ہمارا لیجسلیشن ہوتی ہے، ایشوز وہ لے آئے تو کس کے سامنے لے آئے، اس وجہ سے یہ بڑا فرق پڑ رہا ہے۔ اور پارلیمنٹ کو اس طریقے سے نیگلیکٹ کرنا میں سمجھتا ہوں کسی پولیٹیکل گورنمنٹ کے لیے اچھا نہیں ہے۔ اچھا نہیں بلکہ تشویش کی بات ہے۔ جناب سید قرشید شاہ قائد حزب اختلاف اس کنسرن کو شیئر کر رہے تھے۔ کمرشل بریک اور اس کے بعد تشویش کی جو اصل بات ہے، مزید تشویش کی ہر پاکستانی کے لیے، وہ یہ کہ سردیوں کا موسم ہے، اس کا مطلب ہے کہ نمونیا کی آمد ہے۔ اور یاد رکھیں، شاید آپ کے علم میں نہ ہو، گزشتہ سال پاکستان میں 85,000 لوگ ایک سال کے دوران نمونیا سے ہلاک ہوئے، جن میں کثیر اکثریت بچوں کی ہے۔ بہت بھیانک صورتحال ہے۔ دنیا میں تیسرا بڑا ملک ہے پاکستان، جہاں پر سب سے زیادہ لوگ نمونیا کا شکار ہوتے ہیں۔ 85,000 لوگ گزشتہ سال ہلاک ہوئے ہیں۔ اس کے بارے میں مزید تفصیلات اور اہم معلومات آپ کو دیتے ہیں چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد۔ مخصوص قسم کے وائرسز، بیکٹیریا کے حملے کی صورت میں پھیپھڑوں میں پس اور مائع پیدا ہو جاتے ہیں۔ پاکستان میں بچوں کا سب سے بڑا قاتل نمونیا۔ ہر سال 1 کروڑ بچے اس مرض سے متاثر ہوتے ہیں۔ Fatima is one of 70 children who have died of a preventable death in this area in the last month alone. بھارت میں نیومونیا سے مرنے والے بچوں کی سنکھیا وشو میں سب سے زیادہ ہے۔ Health agencies say 50% of the world's child pneumonia deaths happen here. ہر سال اندازاً 16 لاکھ اموات کا باعث بنتا ہے۔ نمونیا ایک ایسی خطرناک بیماری ہے جس کی وجہ سے دنیا میں ہر سال لگ بھگ 9.5 لاکھ بچے موت کے منہ میں جاتے ہیں، جبکہ پاکستان میں سالانہ اوسطاً 75,000 سے زائد بچے زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں۔ WHO کے مطابق دنیا بھر میں 5 سال سے کم عمر کے مرنے والے بچوں میں سے 15% نمونیا کی وجہ سے مرتے ہیں۔ رپورٹ میں کہا جا رہا ہے کہ 2013 میں دنیا بھر میں 9,35,000 بچے موت کے منہ میں گئے۔ بچوں میں نمونیا کے اموات کے حوالے سے پاکستان دنیا کا تیسرا بڑا ملک ہے، جہاں ہر سال 1 کروڑ بچوں کو نمونیا ہوتا ہے۔ پاکستان میں پچھلے 2 سال کے دوران ملک میں 1.5 لاکھ سے زائد بچے نمونیا کی وجہ سے موت کا شکار ہو گئے ہیں۔ جی ہاں، 2 سال میں 1.5 لاکھ بچے نمونیا کی وجہ سے موت کا شکار ہوئے ہیں۔ اگر ان اعداد و شمار کو دیکھا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نمونیا کی وجہ سے ملک میں ہر مہینے 6,300 اور روزانہ 200 سے زائد بچے زندگی کی بازی نمونیا کی وجہ سے ہار رہے ہیں۔ ڈاکٹرز کے مطابق اتنی بڑی تعداد میں اموات کی وجہ ویکسینیشن کا نہ ہونا ہے۔ 2013 میں کیے گئے سروے کے مطابق ملک بھر میں ویکسینیشن کی شرح 53.8% ہے، یعنی ملک کی تقریباً آدھی آبادی کو ویکسینیشن نہیں ہوا ہے اور وہ نمونیا کے خطرے سے دوچار ہیں۔ ویکسینیشن کو صوبوں کے حوالے سے دیکھا جائے تو پنجاب میں یہ شرح 65%، سندھ میں 29%، KPK میں 52% اور بلوچستان میں 16% تھی۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ 5 سال سے کم عمر بچوں اور 50 سال سے زائد افراد کو نمونیا لاحق ہونے کے خطرات سب سے زیادہ ہوتے ہیں، اور نمونیا کی بڑی وجوہات میں قوت مدافعت کا کمزور ہونا، غذا کی کمی اور زیادہ ٹھنڈ سے متاثر ہونا شامل ہے۔ سردی سے بچاؤ بہت ضروری ہے اور نمونیا کے عام طور پر 3 مراحل ہوتے ہیں۔ پہلے بخار کی کیفیت،
फिर तेज़ हरारत के साथ सांस चलती है और जबकि तीसरे मरहले में सीने या पेट में गड़ा पड़ जाता है, जो खतरे की एक बड़ी अलामत होती है। डॉक्टर्स का कहना है कि नमूनिया की तशख़ीस हो जाए तो इसका इलाज बहुत आसान है, मुमकिन है, क्योंकि पाकिस्तान में नमूनिया की वैक्सीन दस्तयाब है। सिर्फ वैक्सीन लगानी होगी और आप नमूनिया से बचत हो सकती है। इस सिलसिले में मज़ीद एक्सपर्ट मालूमात हासिल करते हैं और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर अली फैसल सलीम ने, जो कि कंसल्टेंट फिजिशियन है और फॉर चाइल्ड हेल्थ आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। ये बताइएगा कि ये नमूनिया जो है ये कितनी स्टेजेस में होता है और कब ये जानलेवा हो जाता है? नमूनिया की आमतौर से 3 स्टेजेस होती हैं, जिसको 3 मराहिल कहते हैं। पहला मरहला बहुत आसान होता है, जिसमें बच्चे को खांसी नज़ला ज़ुकाम होता है और आहिस्ता आहिस्ता सांस के अंदर तेज़ी रफ्तारी बढ़ती जाती है और उसके बाद बच्चे की सांस के अंदर दुश्वारी पैदा होती है। तो आमतौर से मजमूई तौर पे 3 मराहिल हैं और सबसे आखिरी मरहला जिसमें बच्चे की सांस में रफ्तारी की तादाद बढ़ती जाती है और सीने और पेट के दरमियान में गड्ढा पड़ता है, तो वो एक ख़ास मरहला होता है जिसमें हम कहते हैं कि बच्चे की ख़तरनाक हद में दाखिल हो चुका है। डॉक्टर साहब, मगर हमारे यहाँ जिस तादाद में बच्चे और अमवात हो रही है नमूनिया की वजह से 1.5 लाख पिछले 2 साल में, इसकी क्या वजह है? इतनी बड़ी, बहुत ही तो सीरियस बात है। सबसे पहला जो रिस्क फैक्टर होता है वो ये होता है कि क्या बच्चे को कोई ग़िज़ाई कमज़ोरी तो नहीं है, जिसको हम कहते हैं मेल न्यूट्रिशन। पाकिस्तान में मेल न्यूट्रिशन को नापने का जो तरीका है वो वेट फॉर एज जी स्कोर है WHO का, और हमारा जो नेशनल न्यूट्रिशन सर्वे है वो बताता है कि पाकिस्तान में कम से कम 29% बच्चे शुरू के 5 साल की उम्र के अंदर वो मेल न्यूट्रिशन का शिकार हैं। ये नेशनल न्यूट्रिशन सर्वे और पाकिस्तान डेमोग्राफिक हेल्थ सर्वे का फिगर है, ये हमारा बनाया हुआ फिगर नहीं है। नंबर दूसरी चीज़ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अंदर वो ये कि क्या वालिदैन यानी कि वालदा अपने बच्चों को एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीड कराती हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ शुरू के 6 महीनों में एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग की जो मिकदार है वो कम से कम होती जा रही है। जो नया सर्वे आया उसके मुताबिक हमारे मुल्क में सिर्फ 27 से 30% ख़वातीन अपने बच्चों को शुरू के 6 महीने तक मुकम्मल अपने यहाँ दूध पिलाती हैं, जिसकी वजह से ये शिकार होती है। तीसरी जो अहम वजह है उसके अंदर इंडोर एयर पोल्यूशन है, यानी कि हमारे देही इलाके जिसके अंदर चीज़ें और चूल्हे की चीज़ें घर के अंदर जलती हैं, उसके अंदर। मगर हिफाजत तो हो सकती है ना, हिफाजती टीके लगा के, वैक्सीन लगा के, इसमें क्या स्टेटस है इस वक्त? पाकिस्तान डेमोग्राफिक हेल्थ सर्वे की जो 2012-2013 का डेटा है वो बताता है कि पाकिस्तान में 100 में से 50 से 60% बच्चे हैं जिनको शुरू के 1 साल तक की वैक्सीन मिलती है, बाकी बच्चों को वैक्सीन नहीं मिलती। यानी कि तकरीबन 40 से 50% बच्चे ऐसे हैं इस मुल्क में जिनको वैक्सीन अनफॉर्चुनेटली कंप्लीट नहीं कर पाते। लेकिन जब हम इसको सूबाई सतह पे देखें कि पंजाब ने क्या किया, सिंध ने क्या किया, खैबर पख्तूनख्वा ने क्या किया और बलूचिस्तान ने क्या किया, तो उसमें पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा हमें दिखते हैं कि उन्होंने प्रोग्रेस की है और इस सिलसिले में दोनों का डेटा ये बताता है कि उन्होंने प्रोग्रेस की, और ये डेटा बताता है कि प्रोग्रेस के साथ साथ उन्होंने अपने बच्चों को वैक्सीन भी किया। अनफॉर्चुनेटली सिंध में और बलूचिस्तान के अंदर हम ऐसी सूरत हाल नहीं देखते। सिंध के अंदर गिरावट की सूरत हाल है, जिसमें वैक्सीन कवरेज जो 2008 के अंदर थी वो गिर के जो है और कम हो गई, पहले 31% थी और अब 29% हो गई। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अली फैसल सलीम हमारे साथ थे सिंध की। फिर आप सुन लीजिए, यहाँ पर जो नमूनिया के लिए वैक्सीन लगती थी वो 2008 के बाद से, जब से हुकूमत आई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, वो कम होती चली जा रही है। हमारा कोई मुकाबला पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा से नहीं है, सिंध का। हम बात कर रहे हैं नमूनिया की वैक्सीन की, जिसमें पिछले 2 साल में पाकिस्तान में 1.5 लाख बच्चे हलाक हो चुके हैं नमूनिया के हाथों। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का ख़त्म होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।